बकरीद को लेकर एक बार फिर से बवाल मचा हुआ है। जी हां, बकरीद मुसलमानों का एक बड़ा त्यौहार है जिसको लेकर काफी बवाल इस वक्त उठा हुआ है और कुछ दिन पहले दिल्ली में होर्डिंग भी लगाए गए थे। आपने देखा होगा, बड़ी वायरल वो वीडियो भी हुई थी और फोटो भी हुआ था जिसमें बकरे का फोटो लगा हुआ था और उस पर कहा गया था मैं जीव हूं, मांस नहीं। और फिर से ये बवाल इस तरह से बढ़ा कि शिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड के साबिक चेयरमैन वसीम रिजवी ने कहा है कि कुर्बानी करके पैसे को ज़ाया ना करें, इससे बेहतर है कि प्रधानमंत्री कोष में पैसा दें। मेरे साथ आज इस मुद्दे पर बात करने के लिए मौजूद हैं शिया जामा मस्जिद कश्मीरी गेट के इमाम मौलाना मोहसिन तकवी साहब। मोहसिन साहब, पहला सवाल आपसे ये है मेरा कि जिस तरह शिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड के साबिक चेयरमैन ने ये बयान दिया है, कितना सहमत हैं आप इस बयान से? देखिए, इनके जहाँ तक बयानात का ताल्लुक़ है, अब तक ये एक अकेला बयान नहीं बल्कि इससे पहले मुतअद्दिद बयानात उनकी तरफ से आ चुके हैं कि जिसमें उन्होंने बहरहाल मुसलमानों के ख़िलाफ़ और इस्लाम के ख़िलाफ़ मफाद मुस्लिमीन के ख़िलाफ़ बयानात दिए हैं ताकि वो हुकूमत की और चंद फ़िरक़ा परस्त किस्म के पार्टियों का जो है वो हिमायत और उनका समर्थन हासिल कर सकें। तो जहाँ तक अब तक जो उनके बयानात सामने आए हैं, मेरे ख़्याल से अगर उन बयानात को मद्देनज़र रखा जाए तो अब उनके बयानात की कोई हैसियत इस लिहाज से नहीं रह गई है कि ये तो अपना एक मफाद पूरा करने के लिए एक शख्स का एक ज़ाती और एक शख्सी कोशिश है कि जो वो कर रहा है। अब देखिए, इस बयान ही को आप देखिए कि पैसा बर्बाद ना करें, इसका मतलब ये है कि जनाब इब्राहीम की उस अजीम कुर्बानी को ये बेचारा नहीं समझ पाया। ईद अज़हा अपने दामन में क्या पैगाम रखती है और ख़ुद लिल्लाहियत पैदा करने के लिए, इंसान के अंदर कुर्बानी के जज्बात पैदा करने के लिए जो असर ईद अज़हा अपने दामन में रखती है, इसे वो बिल्कुल नज़रअंदाज कर रहे हैं। रहा जहाँ तक प्रधानमंत्री कोष में पैसे दिए जाने का, तो मैं समझता हूँ कि मुसलमान उनकी नसीहतों का मोहताज नहीं है। मुसलमानों ने इस सिलसिले के अंदर मदद की है और मुसलसल कर रहे हैं। देखिए, असल में कमी और कमज़ोरी इनकी कहाँ है? इनकी कमज़ोरी यह है कि ये दो अहम चीज़ें अगर होती हैं तो उसका मतलब ये नहीं होता है कि एक चीज़ को दूसरी चीज़ की खातिर बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया जाए। मसलन बच्चों की तालीम भी एक अहम चीज़ है, उसके लिए भी इंसान बजट फराहम करता है और गरीबों की मदद के लिए भी एक बजट हर इंसान अपनी हैसियत के मुताबिक जो है वो आमादा करता है। लेकिन गरीबों की मदद का मतलब ये नहीं है कि इंसान जो है वो अपने बच्चों की तालीम के बजट को भूल जाए। वो अपनी जगह के ऊपर अहमियत रखता है, ये अपनी जगह के ऊपर अहमियत रखता है। तो कुर्बानी अपनी जगह के ऊपर जो अहमियत रखती है और जो फ़वाइद उससे हासिल होते हैं, जिसे वसीम साहब जो है वो नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन मुसलमान समझते हैं और जनाब इब्राहीम की इस अज़ीम तरीन कुर्बानी की याद को जो है वो बाकी रखना चाहते हैं। तो ये यानी अगर कहा जाता कि प्रधानमंत्री कोष के अंदर मदद कीजिए तो मुसलमान बहरहाल कर रहा है और की भी है और करेगा भी, इसके बाद भी करेगा। लेकिन एक चीज़ को जो दीन का एक सुतून हो और जिससे दीनी जज्बात जो है वो वाबस्ता हो, उसे फरामोश करने के बाद किया जाए तो ये चीज़ जो है वो अक्ल में ना आने वाली है। और दूसरी देखिए, और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये जो ये मशवरा दे रहे हैं कि कुर्बानी को के पैसे को जो है वो वहाँ दे दिया जाए, हम कहते हैं कि इन्होंने जो लाखों रुपए की वक्फ बोर्ड के अंदर जो है वो यानी गबन किया है, ये उस पैसे को प्रधानमंत्री कोष में क्यों नहीं दे रहा है? बिल्कुल सबसे बेहतर तरीका तो यही था कि उस करोड़ों रुपए को जो है ये प्रधानमंत्री कोष में दें।
ٹھیک سوال ایک محسن صاحب یہاں یہ بھی پیدا ہوتا ہے جو اتر پردیش میں حکومت کی گائیڈ لائنس آئی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جو اوشیش ہیں، جو قربانی کا جانور ہے اس کے جو اوشیش ہیں اسے سڑک پر نہ پھینکیں، ساروجنک استھانوں پر قربانی نہ ہو، اس طرح کی جو گائیڈ لائنس آئی ہیں، تو کیا لگتا ہے آپ کو اس پر عمل ہونا چاہیے؟ جو بھی گائیڈ لائنس دی گئی ہیں نماز اپنے گھروں میں پڑھی جانی چاہیے؟ دیکھیے یہ جہاں تک جانور کے اوشیش کا تعلق ہے تو اس سلسلے میں تو یہ اسلام بھی نہیں کہتا کہ آپ آلودگی پھیلائیں، گندگی پھیلائیں، ایسی جگہوں کے اوپر آپ گندگی کریں کہ جہاں لوگوں کا گزر ہوتا ہو، اور صفائی بہرحال ایمان کا جز ہے، یہ سب اسلام کی تعلیمات ہیں۔ تو جہاں تک ان تمام چیزوں کا تعلق ہے، یہ چیزیں جو ہے وہ ہمارے دین اور ایمان سے ٹکرانے والی نہیں ہیں، اور بلکہ ہمیں ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ جہاں تک دیکھیے کورونا وائرس کے پھیلنے کا تعلق ہے، اور جس بدترین حالات سے پوری دنیا اس وقت گزر رہی ہے، اس سلسلے میں بھی مسلمانوں کو واقعاً یعنی ان احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا چاہیے کہ جس میں خود ان کی بھی سالمیت ہے اور دوسرے لوگوں افراد کی بھی جو ہے وہ سالمیت اسی میں ہے۔ تو جہاں تک ان تمام چیزوں کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اپنی جگہ کے اوپر درست ہے۔ وہیں دوسری طرف مولانا آپ بھی ایک مسجد کے امام ہیں، شیعہ جامع مسجد کشمیری گیٹ ہے، آپ نے بھی پہلے لاک ڈاؤن سے لے کر جس طرح سے جو حکومت کی گائیڈ لائنس آئی ہیں ان پر عمل کرتے ہوئے اور خود بھی اپنی گائیڈ لائنس جاری کری، اس پر لوگوں نے بھی عمل کیا۔ وہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سنبھل سے جو سپا کے سانسد ہیں شفیق الرحمان برق صاحب، انہوں نے اپنا ایک بیان جاری کیا، ایک ویڈیو ان کا وائرل ہوا جس میں انہوں نے کہا کہ نماز تو ہوگی، نماز با جماعت ہوگی اور اسی سے کورونا بھاگے گا۔ اس بیان کو لے کر یہ تمام جو بوال ہے وہ اس وقت کھڑا ہوا ہے۔ دیکھیں جہاں تک اس جذباتی تعلقات کا وہ ہے، جذباتی باتوں کا تعلق ہے، تو یہ جذباتی باتیں جو ہیں وہ وقتی طور کے اوپر اچھی لگ سکتی ہیں، لیکن اگر انسان سنجیدگی کے ساتھ اس چیز کو سوچے، دیکھیے سب کے اپنے اپنے جذبات ہیں، اور ہر مذہب کا ماننے والا جو ہے وہ اپنے دینی جذبات رکھتا ہے، اور اس سے پہلے بھی بہت سی آوازیں جو ہے وہ بلند ہو چکی ہیں کہ مثلاً فلاں چیز کے ذریعے سے جو ہے وہ اگر استعمال کی جائے گی، وہ اگر کیا جائے گا تو پھر یہ کورونا جو ہے وہ نہیں پھیلے گا۔ بہت سے لوگ جو ہے وہ تھالیاں بجا کے یہ سمجھ رہے تھے کہ کورونا جو ہے وہ بھاگ جائے گا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے بیانات جو ہے وہ بالکل سطحی فکر کی جو ہے وہ غمازی کرتے ہیں۔ اس سطحی فکر سے جو ہے وہ نجات نہیں پائی جا سکتی۔ دیکھیے اس وقت ہمارے سامنے سعودی عرب کی مثال موجود ہے کہ جہاں اس وقت حج بہت ہی محدود کر دیا گیا ہے، خانہ کعبہ ایک دور میں ایک زمانے تک جو ہے وہ بند رہا، اور خود ایران کے اندر یہ صورتحال رہی کہ وہاں نماز جمعہ جو ہے وہ بند کی گئی، مزارات مقدسہ کو جو ہے وہ بند کیا گیا۔ تو اس سلسلے میں سمجھتا ہوں کہ جذبات سے جذباتی انداز کے اندر بات کرنا یہ کوئی دانشوری نہیں ہے۔ آخری سوال مولانا کرنا چاہوں گا آپ سے، عوام سے کیا اپیل ہے بقرعید کو لے کر آپ کی؟ دیکھیے عوام سے ہماری اپیل یہی ہے کہ ایک طرف کورونا کی صورتحال ہمارے سامنے ہے کہ جو اس وقت بھیانک شکل اختیار کی ہوئی ہے، ہمیں اس چیز کو بھی جو ہے وہ مد نظر رکھنا چاہیے، اور دوسری طرف جو ہے وہ ہمیں مثلاً جو حکومت گائیڈ لائنس دے ان کی بھی جو ہے وہ مراعات ہمارے لیے جو ہے وہ ضروری ہے۔ اور رہا مذہبی ہمارا فریضہ مثلاً قربانی یا مثلاً نماز یا اس کے بعد محرم آنے والا ہے، وہ تمام مراسم ہم بھیڑ بھاڑ سے بچتے ہوئے اپنے گھروں کے اندر اور بہتر ڈھنگ سے میں سمجھتا ہوں کہ انجام دے سکتے ہیں، اور یہ ہمیں اسی طریقے کے اوپر انجام دینا چاہیے۔ بہت شکریہ INN چینل سے بات کرنے کے لیے مولانا محسن تقوی صاحب آپ کا۔ صاف طور پر مولانا کا کہنا ہے کہ قربانی بھی ہوگی، نماز بھی ہوگی، لیکن جو موجودہ سرکار کی گائیڈ لائنس ہیں، خاص طور سے اتر پردیش کو لے کر جو گائیڈ لائنس جاری کی گئی ہیں، ان گائیڈ لائنس کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ان پر پوری طرح سے جو لوگ ہیں، جو عوام ہے، جو جنتا ہے، وہ ان کا پالن کرے ان گائیڈ لائنس کا، اور ان گائیڈ لائنس پر اپنا عمل کرتے ہوئے
पूरी तरह से उसी तरह कुर्बानी करें, घरों में रहकर नमाज अदा करें। जिस तरह ईद उल फित्र की नमाज अदा की गई थी, उसी तरह ईद कुर्बान की नमाज भी अदा की जाएगी।